पुराने ज़माने का ज़िक्र है। किसी गांव का सीधा साधा भोला भाला आदमी पहली मर्तबा अपने घर से निकला, किसी दूसरे शहर गया और ये अपने किसी दूर के रिश्तेदारों के यहाँ मेहमान बन के ठहरा। मेज़बान ने खूब आवभगत की, दस्तरख्वान बिछाया, जहाँ दूसरे खाने पेश किए वहीं खिचड़ी भी खिलाई। इस आदमी ने ज़िंदगी में पहली बार खिचड़ी खाई थी। इसे खिचड़ी बहुत पसंद आई। वो उंगलियां चाटने लगा और घर वालों से पूछने लगा, इस खाने का नाम क्या है और इसे कैसे पकाते हैं। घर की एक औरत ने मेहमान को बताया, इस खाने का नाम खिचड़ी है और इसे पकाने की तरकीब ये है कि सबसे पहले चावल लो, टोटा यानी टूटे हुए चावल, वो हों तो ज़्यादा अच्छा है। अच्छी तरह चावलों को चूरने के बाद यानी साफ़ करने के बाद पानी में भिगो दो। फिर मसूर की दाल लो, उससे भी चूरने के बाद पानी में भिगो दो। अब हंडिया या देगची में चावल के हिसाब से पानी डालो। अगर 1 प्याली चावल है तो दुगना यानी 2 प्यालियाँ पानी की होनी चाहिए। अब इसे चूल्हे पर चढ़ा दो। जब पानी उबलने लगे तो अलहदा से भिगोए हुए चावलों को पानी से निकाल कर इस देगची में डाल दो। इसी के साथ मसूर की भिगोई हुई दाल भी डाल दो और नमक भी। जब चावल आधे पक जाएं तो इसमें घी शामिल करो। जब पानी सारा खुश्क हो जाए तो चंद दाने चावल और दाल के निकाल लो और देखो कि गल गए हैं या नहीं, और अगर लगे कि चावल और दाल कच्चे हैं तो फिर इनको दम दे दो। 5-10 मिनट के दम के बाद चूल्हे से उतार लो। लीजिए साहब, खिचड़ी तैयार है। मज़े से खुद खाइए और दूसरों को खिलाइए। उसी रोज़ मेहमान को अपने घर वापस जाना था। वो पैदल अपने गांव की तरफ रवाना हुआ। उसकी ख्वाहिश थी कि वो जितनी जल्दी हो सके अपने घर पहुंचे और बीवी से फरमाइश करे कि वो उसे खिचड़ी बनाकर खिलाए। इस डर से कि वो कहीं नाम ना भूल जाए, वो रास्ते में ऊंची आवाज़ में ये आवाज़ लगाता जा रहा था, खिचड़ी खिचड़ी। गर्मियों का मौसम था और लंबे दिन थे। दोपहर का वक्त था। चलते चलते बेचारा थक गया। राह में कीकर का एक घना दरख्त खड़ा था। वो थोड़ा दम लेने के लिए इस घने दरख्त के साए में बैठ गया। हर तरफ फैली खामोशी और इस दरख्त की घनी छाँव। ऊपर से ठंडी हवा के झोंके जो आए तो बेख्तियार इस शख्स की आंखें बंद होने लगीं। चंद लम्हों बाद उसकी आंख लग गई और वो उसी दरख्त के नीचे लेटा लेटा सो गया। वो ज़िंदगी में इतनी बेफिक्री की नींद पहले कभी नहीं सोया था। जब वो थोड़ी देर बाद सोकर उठा तो वो खिचड़ी का नाम भूल चुका था और खिचड़ी अब खाचड़ी बन चुका था। अब वो ऊंची आवाज़ में खाचड़ी कहता हुआ चल पड़ा। आगे एक किसान ने अपने खेत में बड़ी मेहनत से हल जोत के बीज बखेरे हुए थे। अब वो किसान वहाँ बैठा रखवाली कर रहा था, चिड़ियाँ उड़ा रहा था जो बार बार बीज खाने के लिए खेत में उतर आती थीं। किसान तंग आया था। वो पहले ही भरा बैठा था, सोने पर सुहागा। एक शख्स खाचड़ी खाचड़ी कहता हुआ खेत के पास से गुजरा। किसान लाल पीला हो गया। उसने सोचा कि एक तो चिड़ियाँ पहले ही मेरे बीज खा रही हैं और ऊपर से ये आदमी इनको मज़ीद दावत दे रहा है। ये कह कर के खा चिड़ी यानी ए चिड़िया खा ले। ये तो ऐसे कह रहा है जैसे ये खेत इसके बाप का है। आखिरकार किसान ने इस शख्स को पकड़ लिया। इस किसान ने पीट पीट कर इस बेचारे का हशर कर दिया और फिर कहा, अबे खा चिड़ी ना कह, बल्कि कह उड़ चिड़ी। आदमी जिस्म से हिलाता हुआ और उड़ चिड़ी कहता हुआ अपने रास्ते पर आगे बढ़ गया। आगे किसी चिड़ी मार ने चिड़ियाँ पकड़ने के लिए किसी खेत में जाल बिछा रखा था। घर से बेचारा सुबह सवेरे से उम्मीद लेकर निकला था कि आज बहुत सी चिड़ियाँ पकड़ूंगा, लेकिन इतने इंतज़ार के बाद एक भी चिड़िया जाल में ना फंसी थी। सोच रहा था कि शायद आज भी खाली हाथ ही घर लौटना पड़े। ऊपर से ये शख्स उड़ चिड़ी कहता हुआ यहाँ से गुजरा। चिड़ी मार को इस शख्स पर बहुत गुस्सा आया। वो सोचने लगा कि एक तो सुबह से मेरे जाल में एक भी चिड़िया नहीं फंसी, रही सही कसर ये निकाल रहा है, चिड़ियों से कह रहा है उड़ चिड़ी यानी ए चिड़िया उड़ जा। चिड़ी मार ने इसे अपने पास बुलाया। गुस्से से कहने लगा, ये क्या बकवास कर रहे हो? सुबह से मैं यहाँ जाल बिछाए बैठा हूँ और तुम हो के मेरे कारोबार में लात मार रहे हो। चिड़ी मार इस पर अच्छा खासा गुस्सा करने के बाद बोला, अरे मेरे भाई, मैं तो तुम्हें ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि तुम उड़ चिड़ी के बजाय कहो आ जाओ तो फंस जाओ, यानी आती जाओ और फंसी जाओ। अब ये आदमी आ जाओ तो फंस जाओ कहता हुआ आगे चल पड़ा। आगे कोतवाल और सिपाही चोर को पकड़कर कोतवाली लिए जा रहे थे। पहले ही बहुत भाग दौड़ के बाद उनके हाथ चोर आया था।
اوپر سے یہ شخص آئی جاؤ تو پھنسی جاؤ کہتا ہوا پاس سے گزر رہا تھا۔ انہوں نے سوچا کہ یہ تو ہمارے پیشے کا مذاق اڑا رہا ہے، جیسے یہ کہہ رہا ہے آئی جاؤ تو پھنسی جاؤ، ہم ایسے ہی تو بلا وجہ کسی کو نہیں پکڑتے۔ کوتوال اور اس کے سپاہیوں نے اسے پکڑ لیا اور اس بیچارے کو اتنا مارا کہ اس کے جسم پر نیل پڑ گئے۔ اسے اتنی مارنے کے بعد کہنے لگے، ابے یہ نہ کہہ خدا اے ویلا سب تے لیاوے، بلکہ یہ کہہ خدا اے ویلا کسے تے نہ لیاوے، کہ اللہ یہ وقت کبھی کسی پر نہ لائے۔ دکھتا ہوا جسم لے کر بیچارہ ہانپتا کانپتا یہ کہتا ہوا اپنے سفر پر روانہ ہو گیا کہ خدا اے ویلا کسے تے نہ لیاوے۔ آگے ایک بارات چلی جا رہی تھی، دولہا صحرا باندھے گھوڑے پر سوار تھا، پیچھے پیچھے باراتی تھے، باجے بج رہے تھے اور لوگ نوٹ پھینک رہے تھے کہ اچانک براتیوں کے کان میں یہ آواز پڑی، خدا اے ویلا کسے تے نہ لیاوے۔ سب باراتی یہ بات سن کر غصے میں آ گئے اور کہنے لگے کہ ایسے اچھے موقع پر یہ آدمی کیا بول رہا ہے۔ براتیوں نے اسے گردن سے پکڑ لیا اور سب نے مل کر اسے اتنا مارا کہ اس شخص کو اس کی نانی یاد آ گئی۔ مار کر اس کا کچومر نکالنے کے بعد اب اسے کہنے لگے، ارے او قسمت کے بیٹے، ایسے بول خدا اے ویلا سب تے لے آوے، یعنی اللہ یہ وقت سب پر لائے۔ بیچارہ زخم جسم لیے دوبارہ چل پڑا۔ حالت بیچارے کی یہ تھی کہ وہ پاؤں کہیں رکھتا تھا اور پڑتا کہیں تھا، اور ہونٹوں پر یہ جملہ تھا کہ خدا اے ویلا سب تے لے آوے۔ بیچارے کی بری کھوٹی قسمت کہ آگے ایک جنازہ چلا جا رہا تھا، سفید کفن میں لپٹی میت لوگ چارپائی پر اٹھائے کلمہ شہادت پڑھتے لیے جا رہے تھے۔ اتنے میں یہ حضرت بھی پاس سے گزرے اور پکار کر کہتے ہوئے، خدا اے ویلا سب تے لے آوے، خدا اے ویلا سب تے لے آوے۔ ایک نہ دو دفعہ لگاتار یہی ورد کرتا رہا۔ مرنے والے کے گھر والے بیچارے پہلے ہی اس دکھ میں ڈوبے ہوئے تھے، اور اوپر سے ایک شخص تسلی کے دو بول بولنے کے بجائے یہ کہہ رہا ہے، خدا اے ویلا سب تے لے آوے، یعنی خدا یہ وقت سب پر لائے۔ انہوں نے میت کو زمین پر رکھا اور اس آدمی کے پاس چلے گئے۔ نیکی اور پوچھ جنازے میں شامل کچھ اور لوگ بھی آگے بڑھے۔ پھر کیا تھا، کسی نے چانٹا مارا تو کسی نے لات رسید کی، غرض سب نے مل کر وہ ٹھکائی کی کہ چمڑی ادھیڑ ڈالی۔ سب نے مل کر جی بھر کر ارمان نکالے اور پھر کہنے لگے، ابے او احمق، کہنا ہے تو یوں کہہ، اے ہو جیا ویلا کسے ویری دشمن تے بھی نہ آئے، یعنی ایسا وقت کسی دشمن پر بھی نہ آئے۔ بیچارہ بدقسمت یہی کہتا ہوا آگے چل پڑا۔ سوچ رہا تھا کہ نہ جانے آج میں نے صبح ہی کس کا منہ دیکھ لیا جو آج مجھے بار بار مار پڑ رہی ہے۔ مسلسل مار پیٹ سے اس کا حال برا ہو چکا تھا۔ آخر تقدیر جاگی، شام ہو رہی تھی کہ اب کھیتوں سے تھوڑا دور اس کا پیارا گاؤں نظر آ رہا تھا۔ کچے گھر اور گھروں سے اڑتا ہوا اپلوں کا دھواں، جو اس بات کی علامت تھا کہ گاؤں کی عورتیں رات کا کھانا بنا رہی ہیں۔ یہ دیکھ کر اس نے کچھ ہمت کی اور گرتا پڑتا یہ کہتا ہوا اپنے گاؤں میں داخل ہو گیا، اے ہو جیا ویلا کسے ویری دشمن تے بھی نہ آئے، یعنی ایسا وقت کبھی کسی دشمن پر بھی نہ آئے۔ گاؤں کی عورتیں اس وقت کنویں سے پانی بھر رہی تھیں۔ جب انہوں نے اس کی یہ حالت دیکھی تو فٹافٹ اسے پانی پلایا۔ گاؤں کے مرد بھی اس کے پاس چلے آئے، بیچارے قسمت کے مارے کو اٹھایا اور اس کے گھر کی طرف لے چلے۔ وہ بیچارہ مسلسل ایک ہی ورد کر رہا تھا، اے ہو جیا ویلا کسے ویری دشمن تے بھی نہ آئے۔ گاؤں والوں نے خیال کیا کہ شاید یہ بیچارہ اپنی حالت کی وجہ سے ایسا بول رہا ہے کہ جیسا برا وقت مجھ پر آیا ہے یہ وقت کبھی کسی دشمن پر بھی نہ آئے۔ گھر پہنچے، بیوی اسے دیکھ کر خوب چیخنے لگی، ہائے ہائے میرا شوہر گھر سے صحیح سلامت گیا تھا اور اب یہ کس حال میں واپس آیا ہے، اسے کسی کی آئے، خدا کرے اس کے ہاتھ ٹوٹ جائیں جس نے میرے بھولے بھالے شوہر پر اپنے ہاتھ صاف کیے۔ بیچاری اس کی بیوی دوپٹے سے اپنے آنسو صاف کر رہی تھی اور ساتھ ساتھ اپنے شوہر کو ٹکور کر رہی تھی۔ اسی دوران گاؤں کا ایک شخص دوڑا گیا اور جا کر گاؤں کے حکیم کو بلا لایا۔ حکیم جی نے نبض دیکھی اور جسم کے نیل دیکھ کر بولا، خدا جھوٹ نہ بلوائے لیکن اس شخص کو بہت بری مار پڑی ہے۔ اس کے جسم سے جہاں سے خون نکل رہا تھا، حکیم جی نے اس جگہ مرہم پٹی کر دی، دوا دی، اٹھ کر جانے لگے تو اس کی گھر والی نے حسب دستور حکیم سے پوچھا، حکیم صاحب پرہیز تو بتاتے جائیے۔ حکیم صاحب بولے، تیرے خاوند کی حالت بہت خراب ہے، اسے کوئی سخت غذا نہ دینا، اسے تم نرم غذا دینا، مثلاً جیسے کھچڑی وغیرہ کھلا دینا۔ جوں ہی اس شخص نے کھچڑی کا لفظ سنا
وہ اپنا سارا دکھ درد بھول گیا اور پکار پکار کر کہنے لگا، اے سی، یہی تو تھا وہ۔ اس کی بیوی کی سمجھ میں کچھ نہ آیا۔ بہرحال اس نے کھچڑی بنا کر اپنے شوہر کے آگے رکھی تو اس نے یوں مزے لے لے کر شوق سے کھائی جیسے یہ صدیوں سے بھوکا ہو۔ چند ہفتوں بعد یہ شخص صحت مند تو ہو گیا، مگر اس نے کھچڑی کھانی کبھی نہیں چھوڑی، کیونکہ کھچڑی اس کا پسندیدہ کھانا بن چکا تھا۔ اور کیوں نہ بنتا، بڑے پاپڑ بیلنے کے بعد جو کھچڑی ہاتھ آئی تھی